الحمدللہ ہماری خوش بختی کہ ایک دفعہ پھر فتح جنگ کی سرزمین پر حضور محسن فی اللہ قلندر دوران صاحب درد شخصیت حضور صاحبزادہ حق حتیب حسین علی بادشاہ سرکار دامن برکاتہ ملالیہ آپ کی زیارت کے لیے اور اپنے آقا کی نوکری کے لیے حاضر ہوئے. اللہ پاک کی بارگاہ میں دعا ہے اللہ پاک ہم سب کی حاضری کو قبول و منظور فرمائے. جملہ خدام آستانہ لیا بلاوڑا سے بالخصوص ہمارے بڑے پیارے بھائی ملک محمد آصف صاحب آپ کا اعلیٰ گجرا جیلم آپ نے حکم فرمایا الحمدللہ. اور ہمارے ہر دل عزیز شخصیت دنیا نقابت کے بے تاج بادشاہ الحاج تسلیم احمد صابری صاحب بھائی عمر صدیقی صاحب و دیگر بھائی فیضان صاحب دیگر ثنا خان بھائی نعمان صاحب سب تشریف فرما ہے. اللہ پاک سب کی حاضری کو اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے. محبت کے ساتھ مل کے سرکار کی بارگاہ میں درود و سلام کر ذرا نا پیش کیجیے. پڑھیے ذرا صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ مقدرہ والا پڑھے صلی اللہ علیک یا جو ان کے ذکر کی محفل سجائے بیٹھے ہیں وہ اپنے دل کو مدینہ بنائے بیٹھے ہیں یہ اپنے دل کو مدینہ بنائے بیٹھے ہیں. اور رضوان بھائی نصیر ہمیں تو اپنوں سے کوئی بات نہیں کرم ہے ان کا جو اپنا بنائے بیٹھے ہیں کرم ہے ان کا جو اپنا بنائے بیٹھے ہیں دعوا یار دیوانے دا دعوا یار دیوانے دا ہو جوڑ بھی خاصا تو ہو جو خاصا تو حسنین دانے تا جوڑ بھی خاصا تو جوڑ بھی خاصا تو حسنین دانے تا نبی کا لب پر جو ذکر ہے زیر مثال آیا کمال آیا ہاتھ اٹھا کے نبی کا لب جو ذکر ہے میرے مثال آیا کمال آیا جو ہجر دیبا میں یاد بن کر خیال آیا کمال آیا چک بتیا ساریا سی
عزیزہ نالو نبی کا لب پر جو ذکر ہے تھے سارا کمال آیا نبی کا لب پر ایک ہاتھ کھڑا کر کے کہہ دے سبحان اللہ. عمر کی ذلت پہ جاؤں قربان, عمر کی ذلت پہ جاؤں قربان, شیطان جس سے ہے اب بھی لرزا, عمر کے آنے سے کفر پر جو زمان آیا کمال آیا, عمر کے آنے سے کفر پر جو زمان آیا کمال آیا. ملک صاحب یہ حضور کے دیوانے جو تشریف فرما ہے یہ سارے ایک بات مل کے کہیں گے, کیا سب نظارے حضور آپ کے ہیں, سب نظارے حضور آپ کے ہیں, سب نظارے حضور آپ کے ہیں, جاگ تارے حضور سب نظارے حضور آپ کے ہیں, سب نظارے حضور آپ کے ہیں, گناہوں کو جب سہارے حضور آپ کے ہیں, جب سہارے حضور آپ کے ہیں, جب نظارے حضور آپ کے ہیں, جب نظارے حضور آپ کے ہیں, سب نظارے حضور آپ کے ہیں. اور الحمدللہ بلاوڑا شریف سے ہمیں عقیدہ بھی ملتا ہے. ذرا ہاتھ اٹھا کے سبحان اللہ, شفا تو میرا رب بابا حضور کی نظر رحمت سے ہو جاتی ہے, لیکن عقیدہ بھی ہمارا یہ ہے سب صحابہ حضور عاشق. سبحان اللہ سارے یار حضور دے پیارے نے سارے یار حضور دے سہڑے نے پر کوئی نہیں چارا ورگا, اس کرتی پیدا کیتا اینا جان نثار ورگا, صدیق عمر عثمان علی نہیں کوئی ال
نہ چارہ ور کا آزم شان صدیق کی پوچھنا ہے او اکو یار ہزارہ ورگا سب صحابہ حضور کے عاشق سب صحابہ حضور کے عاشق سب ہی پیارے حضور آپ کے سب ہی پیارے حضور آپ کے سب کے سارے حضور آپ کے سب کے سارے حضور آپ کے ہزاروی صاحب کے بلاد ہر بندہ سبحان اللہ کہنے لگا ہے آیا وہی ہے جس کو پتا یہاں سے آج کرم ہوگا ہر بندہ وہی آیا بیٹھا ہے اب سبحان اللہ ان کی سنتی ہے ہاں پاک سہارا علی حسین و حسن پاک سہارا علی حسین و حسن یہ پھول سارے یہ پھول سارے ہاتھ کھڑا کر کے حضور آپ کے ہیں پھول سارے حضور آپ کے ہیں سب نظارے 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 حضور آپ کے ہیں ملک صاحب ہمارے بھائی کہہ رہے ہیں کہ سیف الملوک حضور عارف کھڑی رحمت اللہ علیہ کے کلام کے اشعار لیکن میرا ایک دل کر رہا ہے کہ ایک شعر میں مولا علی پاک کی بارگاہ میں پیش کر کے پھر سیف الملوک پڑھو اگر سننا چاہتے تو کہیں سبحان اللہ نہیں آواز بڑی کم ہے جتنا کروڑ اتنی آواز آنی چاہیے سبحان اللہ ابھی بھی کم ایک دفعہ ہاتھ اٹھا کے سبحان اللہ ہاں ہاں چکا لگ دے علی والا ہاتھ کھڑے کر کے لہرا کے چنگا لگ دے علی والا سونا لگ دے علی والا چنگا لگ دے علی والا سونا لگ دے علی والا علی مولا مولا علی مولا علی مولا مولا علی مولا چنگا لگ دے علی والا سونا لگ دے علی خدام ہاتھ کھڑے کر کے ذرا چنگا لگ دے علی والا سونا لگ دے علی والا کسے بھی میدان وچ کسے بھی میدان وچ آجا سن لے سن لے نہیں بجدا علی والا نہیں بجدا علی والا تاجدار حضر ہو زندہ باد تاجدار حضر ہو زندہ باد زندہ چنگا لگ دے علی والا سونا لگ دے علی والا امام علی مقام امام حسین علیہ السلام کربلا کا میدان ہے ہزاروی صاحب عرب میں جنگیں ہوا کرتی تھی تو آپس میں آمنے سامنے مد مقابل لوگ اپنا تعارف کرواتے تھے امام کھڑے ہوئے امام اپنا تعارف کروا رہے نے تعارف سن کے جنو جن ٹھنڈ پہ اونچی کی آنکھے گا کی اونچی سبحان اللہ ہاں سائیں فرماتے نے میں حلال علی دا پیارا میرا نانا قبلی والا پاک بطول ہے ابا میرے
میں ہم کروا والا میں ہم کروا والا لہن دے موت تے چڑھ کے دسیا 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 حد حد چک گنا اد سجدا علی والا اد سجدا علی والا مولا علی مولا علی مولا مولا علی مولا اد سجدا علی والا سونا لگدا علی والا علی مولا مولا علی مولا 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 اب اللہ کے ولی کی بات ہونے لگی ہے جو چیز سمجھ میں نہیں آتی یا اسے معجزہ کہتے ہیں یا اسے کرامت کہتے ہیں ہزاروی صاحب کی بلا آج بندے ہیں جو پڑھتے تو ہیں حضور غوث پاک نے کشتی ترائی لیکن مانتے نہیں ہیں دل سے نہیں مانتے اوپر اوپر سے کہتے ہیں ہم اللہ کے اولیاء کے مرید بھی ہیں ہم اللہ کے اولیاء کو مانتے بھی ہیں اوپر اوپر سے لیکن میں دسنا چاہنا اللہ دے ولیاں نوں اللہ نے اے طاقت دتی ہے جنہیں حضرت صحیح لال شاہ باز کلندر آکھو سبحان اللہ بڑا مشہور واقعہ بڑی مشہور کرامت آخری بات ہے ریحان بھائی جس ویلے پوتلا سائیں نو کافرا ہڈیا دے وچ پایا تیور بدلے لال سائیں دے جوش شباز دعا ہے جوش شباز دعا ہے پوتلا کتھے میں تو اب ہاتھ کھڑا کر کے ہن آ جا آ جا آ جا تینو سجدے علی والا تینو سجدے علی والا تینو سجدے علی والا تینو سجدے علی والا حضور نے ایسا فرما دے جیڑیاں گڈیاں اوے آپے اڈیا او کدے نہ چڑھن اونچائیا او ہو گڈیا اے ہو گڈیا چنگیا دے کیونکہ سایا آپ اڈایا پرمیا سا فرماند نے باپ مرے سر ننگا ویر مرن کڈ خانے باوا باج محمد بخشا حکوڑ کرے رکھوالی اور آخری شیر آخری شیر حضور بادشاہ سرکار کے لیے ہاتھ اٹھا کے رکھے سبحان اللہ کہ صدا بہار دمیس باگے کدی خزانہ آوے ہومن فیض ہزارات آئے تے ہر بکھا